زما تجویز دادے چی اغو کم امینمنٹ زمانگ من لی دی دا غیر ڈرافٹ یوں مخ کے منگ سرا شیئر کی نظر چی اغا با ہم دا سی منگ پروپوز کو اغا با اغا پاس کی اغا با منگ گورو کی نوبا آگے تبا فائنلیٹی ورکو گیا وید اغو سرا شیئر کو بی سی میں جو ہے ایک چیز وہ کرائی گئی کہ مین وائل اس کو سسپینڈ کیا جائے گا جو ہے اس کو پاس کر کے یہ 1 گرام یا 1 گرام آئس یا 10 گرام آئس جو ہے یہ سب کچھ جو ہے واپس اسی طریقے سے ہوگا جو کہ پرانی ہے سی پی سی میں زیادہ لان جاتا اس کے اوپر ہمارے اوور برڈن ہو گئے سی این ایس اے کی وجہ سے کیونکہ سارے لوور کورٹ کے وکلا بھی بیٹھے ہوتے ہیں اور ایک ایک گرام کے لیے پورا پورا دن ان کو گزارنا کا اور وکلا کا جو ہے وہ انزائٹی جو ہے وہ ختم ہو جائے ادروائز جو ہے ہم نے اس کو یہ سجیشن دیا کہ مین وائل وہی پرانے سی این ایس اے کی طرح جو ہے کہ ایک اچھے ہمیں پرووائڈ کی ہے اس میں اور اس میں ہمیں احساس ہے کہ جیلوں میں چھوٹی چھوٹی ایک مسئلہ ہے تو ہمارا ایک ہی اس کے متعلق موقف ہوگا اس میں کوئی ایسی ویسی بات نہیں ہوگی کہ ہمارا اچھا ایک منٹ اگر آپ اجازت دے دیں تو ہلو اور اپنے ساتھی وکلا کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے آج کی ہنگامی جلسے میں اپنی مکمل اور بھرپور شرکت کر کے انتہائی اہم فیصلے کرنے میں ہماری مدد کی تو آج پریس ریلیز کی شکل میں ہم نے یہ پریس ریلیز لکھا ہے جناب سعید خان ممبر بار کونسل نے صوبائی حکومت کے مذاکراتی کمیٹی کے ساتھ اس دوران ملاقاتوں اور اس میں 1.5 لاکھ اور ماں باپ پیشرفت پر تفصیلی بریفنگ دی اجلاس کو بتایا گیا تجویز دی کہ چونکہ اسمبلی کا سیشن جاری ہے اس لیے وزارت قانون ایک سمری کے ذریعے مذکورہ ترامیم پر عمل درآمد 3 ماہ تک مؤخر کرے گی ایک نیا ڈرافٹ تیار کر کے اسمبلی میں پیش کیا جائے گا تاہم اس دوران وکلا کا ہڑتال جاری رہے گا جب تک حکومت یہ ترمیم شدہ ڈرافٹ اسمبلی میں ٹیبل تو ہم کل ہی اپنا ہڑتال ختم کریں گے اگر حکومت نے ایک ہفتے تک وہ مزید وہ لنگران کی تو ہم مزید ہڑتال کریں گے اس وقت تک جس وقت تک یہ ٹیبل نہ ہو جائے اسمبلی میں یہ ہڑتال یہ آپ کے ذریعے میں پورے عوام تک یہ بات پہنچانا چاہتا ہوں یہ ہم نے وکلا کے مفاد میں نہیں کی یہ ہڑتال ہم نے عوام کے مفاد میں کی کیونکہ عوام کے لیے بڑے مشکلات اس قانون کی وجہ سے پیدا کیے گئے مثلاً یہ ہے کہ اپیل کا حق سیشن جج سے ڈسٹرکٹ جج سے لے کر ہائی کورٹ کو دیا گیا تو ایسے مسئلے ہیں جو ہم نے ان کو بتا دیے ہیں تو کل ہماری ان سے بات ہوئی تھی لا منسٹر سے اور ہم نے کہا کہ آپ بل ٹیبل کر لیں انہوں نے سمری اس کی جاری میں ہونا چاہیے وہاں جلد فیصلے ہوتے ہیں تقریباً ہائی کورٹ میں 15% کیسز آتے پھر مطالعے کے لیے کمیشن مقرر کیا جائے تو اس سے عوام پر انتہائی زیادہ جو ہے وہ بوجھ ہوگا پھر ساتھ ہی ساتھ ہر کیس کا ہائی کورٹ میں آنا وہ بھی بہت بھاری برکت لوگوں کے لیے ختم کرے لیکن جب جو تمام اضلاع سے لوگ آئے ہوئے تھے ہزارہ موجود تھا ملکان موجود تھا مردان ڈی اے خان بنو تمام تقریباً خیبر وہ جو پینا خود پیتا ہے ایک یہ شخص ایک گرام چرس اور سب اور بھی ان میں کمزوریاں ہیں ہم نے وہ بھی پوائنٹ آؤٹ کی ہیں اور اس میں تو تقریباً حکومت نے اتفاق کیا ہے کہ ہم یہ کر لیں انہوں نے بھرپور نمائندگی جب ان کے رائے لی گئی تو نمائندوں نے صوبے کے ڈبیٹ نہیں ہوا تھا تو ڈبیٹ کے بعد اس وہ پھر قانونی شکل اس کا جب پاس ہو جاتا ہے اکثریت کہتی ہے کہ ہاں ٹھیک زیادہ بوجھ ڈالا گیا ہم اس بوجھ کو ختم کروانا چاہتے ہیں